बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम बच्चों। तीसरी जमात, ये आपका इस्लामियात का पीरियड है और आज तारीख़ है 23 जुलाई 2020। बेटा आज दिन है जुमरात और इस्लामी महीने की ज़िलहज के महीने की पहली तारीख़ है, यानी कि आज यकम ज़िलहज है। क्या हाल है बच्चों, कैसी पढ़ाई हो रही है? अच्छी ना, शाबाश। आजकल वैसे तो आप लोगों को छुट्टियां हैं और रोज़ाना की तरह मुवासलाती तदरीस नहीं हो रही, लेकिन आपको बेटा अपने पिछले असबाक की दोहराई भी करते रहना है और आने वाले, जैसे ये आज आपका सबक पढ़ाया जा रहा है, जितनी भी आपकी और असबाक की पढ़ाई होगी वो भी आपने उन सब को ध्यान से सुनना है, समझना है, देखना है और याद भी करना है। बार बार सुनेंगे तो बड़ी आसानी से समझ आता जाएगा। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। शाबाश, सब बच्चों ने अपनी इस्लामियात की किताब खोल ली। अच्छा, आज हम अपना आज के सबक को शुरू करने से पहले कुछ सवालात देख लेंगे और इन सवालात के ज़रिए अपने सबक को दोहरा लेंगे। जी, पहला सवाल ये है कि ज़रा मुझे बताएं, मक्का के लोग आपको अलमीन कहकर क्यों मुखातिब करते थे? हाँ, बच्चों को अपना सबक याद है, बिल्कुल सही, क्योंकि आप लोगों की अमानतें अपने पास हिफाजत से रखते थे और उनको उसी तरह वापस करते थे। अच्छा, दूसरा सवाल, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम क्यों भिजवाया था? हाँ, बिल्कुल सही, ये भी सारे बच्चों को याद है। अच्छा, एक और सवाल करती हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमानतदारी से मुतल्लिक़ क्या फ़रमाया? बिल्कुल ठीक, हाँ, जिसमें ईमान नहीं, जिसमें अमानतदारी नहीं, उसमें ईमान ही नहीं। बिल्कुल ठीक। अच्छा बच्चों, आज जो हम अपनी पढ़ाई करेंगे इसमें हम 3 काम करेंगे। पहला काम हमारा ये है कि हमने इमला के अल्फाज का टेस्ट करना है और ये टेस्ट आपके वालिदैन लेंगे और उसको चेक करेंगे और उसके नंबर भी आपको देंगे। दूसरे नंबर पर हमने क्या करना है, सूरह बकरा की आयत नंबर 10, 11, 12 को नाज़रा पढ़ना है और उसकी वजाहत करनी है। और तीसरा काम क्या है कि सूरह फलक की उसको आयत और उसका तर्जुमा, इनकी हमने दोहराई भी करनी है। ये 3 काम हमने करने हैं और इस सबक को पढ़ने के बेटा हमारे जो बुनियादी ख़ास मकासद हैं वो ये है कि आप लोगों को इस्लाम के बुनियादी अहकाम समझ आ जाएं, आप उनको जान लें और कुरान को नाज़रा और हिफ्ज़ के साथ पढ़ना सीख लेंगे। अच्छा बेटा, हमारे आज के सबक में जो कुछ महारतें हैं जो सबक पढ़ने के बाद आप लोगों को आ जाएंगी, वो ये कि आपको दीनी अहकाम और सीरत नबी से मुतल्लिक़ आगाही आप हासिल करेंगे। आगाही का मतलब होता है किसी चीज़ को जान लेना। अच्छा, उसके अलावा आप अमानतदारी को अपनाना सीखेंगे और अपने उस रोज़ाना की आदत में शामिल कर लेंगे और कुरान के अल्फाज की आसान अदायगी सीख लेंगे। और इसके अलावा बेटा आप लोग अपनी छोटी छोटी सूरतों को याद भी करते जाएंगे। अच्छा हाँ, यहाँ तो बहुत सारे बच्चे हाथ खड़ा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमें तो कुछ सूरतें याद भी हैं। हाँ, कौन कौन सी सूरतें याद हैं? सूरह इखलास और सूरह कौसर। शाबाश, ये वो सूरतें हैं बेटा जो हम, छोटी सूरतें जो हम अपनी नमाज में भी पढ़ते रहते हैं। अच्छा, मैंने आपको एक सवाल देना है, उस सवाल का जवाब जो है वो बच्चे अपनी ग्रुप में अपना जवाब जो है वो खुद अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके मुझे भेजेंगे। अच्छा, सवाल क्या है, नमाज में कौन सी छोटी सूरत होती है और कौन सी बड़ी सूरत? इन दोनों सूरतों के आपने मुझे नाम अपने ग्रुप में भेजने हैं। बेटा जिस तरह मैंने आपको पहले बताया था कि हमने आज का जो पढ़ाई करनी है उसमें सूरह बकरा की आयत नंबर 10, 11 और 12 की पढ़ाई करनी है, तो सबसे पहले हम ये कर लेते हैं। तो आपने गौर से इन 3 आयत की पढ़ाई को बहुत ही गौर से सुनना है। शुरू करते हैं, इसलिए
سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 10، 11 اور 12 نکالیے اور میرے ساتھ پڑھنا شروع کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فی قلوبہم مرض فزادهم اللہ مرضا فلهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون۔ وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون۔ سورۃ البقرہ کی آیات 10، 11 اور 12 پڑھنے اور سیکھنے کے بعد اب ہم ان آیات کے مفہوم کی طرف آتے ہیں۔ جیسا کہ پچھلی آیت نمبر 7، 8 اور 9 میں منافقین کا بیان تھا، ان آیات میں بھی منافقین کی خصلتوں کا بیان ہے کہ یہ منافق لوگ اپنے ضد کی وجہ سے گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے دل کی بیماری کو اور بڑھا دیا، اب انہیں واقعی ہی ایمان لانے کی توفیق نہیں ہوگی اور ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے کیونکہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور جب ان منافقین سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ مچاؤ، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو فسادی نہیں بلکہ اصلاح کرنے والے ہیں۔ یاد رکھو کہ یہی لوگ فساد پھیلانے والے ہیں، لیکن انہیں اس بات کا احساس نہیں ہے، یعنی اپنے مفادات کے حصول کے لیے اپنے دین کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ بیٹا سورہ بقرہ کی ان 3 آیات کی تلاوت اور اس کی وضاحت کے بعد اب ہم اپنی اگلا کام کریں گے، وہ ہے ہماری سورۃ الفلق کی پڑھائی بلکہ ہم اس کو دہرا رہے ہیں۔ اس میں ہم پہلے اس کو پڑھ چکے ہیں، پہلے ہم اس کا آیات کو پڑھیں گے اور اس کے بعد اس کا ترجمہ پڑھیں گے۔ اب بچوں نے غور سے سننا ہے۔ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، کہہ دیجئے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں پناہ مانگتا ہوں صبحوں کے رب کی۔ من شر ما خلق، ہر اس چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی۔ ومن شر غاسق اذا وقب، اور رات کی تاریکی کے شر سے جب وہ چھا جائے۔ ومن شر النفاثات فی العقد، اور گروہوں پر پھونکنے والیوں کے شر سے۔ ومن شر حاسد اذا حسد، اور حاسدوں کے شر سے جب وہ حسد کرے۔ بیٹا اب ہم آتے ہیں آج کی سرگرمیوں کی طرف کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ آج کا کام آپ کے جو کام ذمہ لگایا جائے گا، جو سوالات ہیں ان کے جوابات کے لیے آپ کی جو مددگار ذرائع ہیں وہ ہے آپ کی درسی کتاب
اسلامیات کی النافع اسلامیات برائے جماعت سوم، اور اس کے علاوہ آپ کی مواصلاتی تدریس اور قرآن مجید سے آپ آیات دیکھ سکتے ہیں، اور بیٹا سورۃ الفلق کو بھی وہاں سے پڑھ سکتے ہیں۔ اور کون سے نکات کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے آیات کی درست تلاوت کرنی ہے، اور نمبر 2 اپنے سبق کی بار بار پڑھائی سمجھ کر کرنی ہے۔ اب بیٹا آپ آ جائیں اپنے گھر کے کام کی طرف۔ گھر کے کام کو ذرا غور سے دیکھنا ہے۔ پہلا جو کام ہے وہ ہے تمام بچے سورۃ فلق کو خوش خط لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ پہلا کام کیا ہے؟ سورۃ الفلق کو خوش خط لکھیں گے، اور دوسرا کام ہے سورۃ فلق کو زبانی یعنی کہ اس کو حفظ کریں گے، یاد کریں گے، ٹھیک ہے؟ لیکن بیٹا آپ ہوم ورک کرتے وقت جن باتوں کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے تاریخ لازمی لکھنی ہے، دائیں طرف آپ تاریخ لکھیں گے، اور اس کے بعد آپ کالم بنائیں گے، اور اوپر گھر کا کام لکھیں گے، اور اس کے بعد نیچے آپ لکھیں گے عنوان سبق امانت داری، لیکن سورۃ الفلق کیونکہ سبق جو تھا ہمارا امانت داری تھا اور اس کی ہم نے دہرائی کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہم نے سورۃ فلق اور آیات بھی پڑھی ہیں۔ اوپر آپ رول نمبر، نام، جماعت یہ لازمی لکھیں گے، اور کالم بائیں طرف کالم بنائیں گے، کالم برائے اصلاح۔ اور یہ سارا کام کرنے کے بعد آپ مجھے یہ پہلے والدین کو چیک کرائیں گے، اور اس کے بعد پھر میری طرف گروپ میں بھیجیں گے۔ اچھا تو بچوں یہ آج کا آپ کا کام تھا۔ میری دعا ہے آپ ہمیشہ صحت مند رہیں، اچھے بچے بن کے اپنی بہت اچھی سی پڑھائی کریں، اپنے والدین کا کہنا مانیں، اور بہترین انسان اور بہت ہی نیک مسلمان بنیں۔ اللہ حافظ بچوں۔